جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں اور میں میری خوش قسمتی سمجھوں گا کہ آج ان تین ہستیوں کے سامنے مجھے ذکر علی کرنے کا موقع مل رہا ہے. دوبارہ پھر سے کہیں سبحان اللہ, سیدھا ہاتھ اٹھا کر بولے نعرہ حیدری مل کر. فقیروں کو گنج سکا دینے والے, غریبوں کو دل سے لگا دینے والے, یا گا دینے والے, بگا دینے والے, قیامت کے دن میں سے باندھ دینے والے, کنارے سے کشتی لگا دینے والے, محمد رب سے ملا دینے والے, تمہیں پچ سے حج پر جانے والے, تمہیں رم بے رم سے دلوانے والے, تیرے آگے سب باتیں پھیلانے والے, زمانے میں آگے بہت آنے والے, نہ آیا کوئی تو کوئی آنے والے, سراج منیرا سراج منیرا سراج منیرا سراج منیرا, لقب پانے والے محمد محمد ہمارے بڑی شان والے, محمد ہمارے بڑی شان والے, مغو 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 اے بڑی شان. محمد کس کے کس کے محمد کس کے کس کے دونوں ہاتھوں کو لہرا کر بولو محمد ہمارے حضور کی آواز. مل کر بولو دیوانو جھوم کے بولو اور اونچا بولو, سب مل کر بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو اور یہ بھی بولو محمد ہمارے بڑی شان والے, محمد مسکرا کر کار کیا چاہیے, پر کون دیتا ہے تین کو مجھے
سنیوں دو ہاتھ اٹھا کر بولو دینے والا گر سچا ہمارا نبی بولو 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 محمد ہمارے انسان محمد علي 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 علي
سنی نا سنتا ہے تو سن کر کیا کہتا گئے سبحان اللہ کہ تو مانے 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 م